ہے یہ سارا جا کیڑی ہے جا حبیب چوک حبیب کیڑی ہے حبیب چوک چوک اے بیبل بیبل ریسٹورینٹ اچھا ایک ہے برگر اچھا اس کے بنے انڈا بنے اللہ اللہ ناشتے لا ادھر اوکے اچھا یہ دال ہے واہ جی واہ دال مکس سبزی واہ زبردست مٹر کیما مٹر ہے واہ جی واہ کیا بات ہے بول لے سکا باقی ہڈیاں تیار ہو رہی ہوں اچھا واش کری مٹر شاباش ٹھیک ہو گیا فٹ ہو گیا جی تھینک یو سارا ریسٹورینٹ اپنا زبردست بولتا ہے اندر کاؤنٹر ہے ہال اندر اچھا اچھا ایک چائے نہ ٹھیا اچھا اچھا شام اسٹارٹ ہونا اوپر باربیکیو کسٹمر